السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل فریحہ فیشن۔ ویورس یقیناً آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے اور میری ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ آج میں لے کر آئی ہوں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور پرنٹڈ شیفون کی میکسی کے ڈیزائن، جو کہ بہت ہی زیادہ لیٹسٹ ہیں، بہت زیادہ ٹرینڈی ہیں اور بہت زیادہ ان کا ٹرینڈ ہے آج کل۔ بہت زیادہ یہ پہنے جا رہے ہیں، پسند کیے جا رہے ہیں، یقیناً آپ کو بھی یہ بہت زیادہ پسند آئیں گے۔ ویڈیو کو لاسٹ تک پورا ضرور دیکھیے گا اور لائک اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا آپ کو یہ ڈیزائن کیسے لگے ہیں، مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ اور اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلد سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں فرینڈس اور فیملی کے ساتھ، اور ساتھ والے بیل آئیکن پر ٹچ کرنا مت بھولیے گا، اس طرح آپ کو میں ڈیلی اپڈیٹ کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے گی۔ فرینڈس، بہت ہی خوبصورت اور پریٹی یہ ڈیزائن ہے شیفون کے، میکسی کے، اور پرنٹڈ ہیں یہ بہت زیادہ، بہت ہی خوبصورت کلر ہیں، بہت زیادہ کنٹراسٹ دیا گیا ہے زبردست قسم کا، یقیناً آپ کو یہ بہت زیادہ پسند آئیں گے ڈریسز۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ آج کل میکسی ڈریسز کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے، گرلز بہت زیادہ اس ڈریس کو جو ہے وہ پہنتی ہیں، پسند کرتی ہیں، بہت زیادہ بائی کرتی ہیں، اور آپ لوگ بھی ان میں سے کوئی ایک ڈیزائن یا جتنے بھی آپ لوگ کو پسند آئے آپ لوگ ان میں سے پسند کریں اور بازار سے وہ بائی کریں یا خود سے کپڑا خرید کر آپ لوگ سٹچ بھی کر سکتی ہیں یا اپنے ٹیلر سے بھی کروا سکتی ہیں آپ لوگ، اور یہ آپ کو ایزیلی مارکیٹ سے اویلیبل ہو جائے گا۔ اس طرح کی میکسیز مارکیٹ میں ایزیلی آپ کو مل جائیں گی اور زیادہ ہائی پرائز بھی نہیں ہوں گے ان کے، بالکل لو پرائز ہیں، مناسب پرائز ہوگا اور آپ لوگ ایزیلی انہیں بائی کر سکتی ہیں، آپ لوگ انہیں نیٹ پر دیکھ کر سٹچ کر سکتی ہیں، کروا سکتی ہیں اپنے ٹیلر سے، اور ان میں سے آپ لوگ کوئی بھی ڈیزائن چوز کر کے وہی ڈیزائن آپ لوگ مارکیٹ سے بھی بائی کر سکتے ہیں اور ڈیزائن دے کر بھی سٹچ کروا سکتے ہیں آپ لوگ۔ ویورس، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت زیادہ اچھی لگ رہی ہوگی اور یہ ڈیزائن آپ کو بہت زیادہ پسند آ رہے ہوں گے۔ کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا اور ویڈیو کو لاسٹ تک پورا ضرور دیکھا کریں، بہت ہی خوبصورت اور لیٹسٹ ڈیزائن ہوتے ہیں میرے۔ ویورس، فریحہ فیشن میں آپ کو ملیں گے لیٹسٹ ڈیزائن، لیٹسٹ کلیکشن اور فیشن سے ریلیٹڈ وہ تمام آئیڈیاز، ویڈیو اور لیٹسٹ ڈیزائن آپ کو فریحہ فیشن چینل پر دیکھنے کو ملیں گے۔ تو جلدی سے ویور چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔